بسم الله الرحمن الرحیم. اور کچھ لوگ پوچھتے ہیں کہ جی میں نے بہت کوشش کی ہے لیکن میرے دل سے خیالات جاتے نہیں ہیں فلان کے بارے میں، اس نے بہت زیادتی کی ہے. بھی ٹھیک ہے، اس نے زیادتی کی، آپ نے برداشت کیا تو اجر مل گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، ایک صحابی نے سوال کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، صحیح الجامع کی روایت ہے 2608، میرے دل کی کیفیت کیسے خوبصورت ہو سکتی ہے؟ جو میں نے ابھی اشارہ کیا تھا کہ دل میں کسی کے بارے میں کوئی بات نہ رکھیے گا، کوئی کچھ بھی کر جائے آپ اپنے دل کو آئینہ بنا کے رکھیے، بالکل صاف شفاف. تو آپ نے فرمایا، الا اخبرکم بما یذهب وحر الصدر، میں تمہیں ایسے عمل کے بارے میں نہ بتاؤں جس سے تمہارے سینے کی صفائی ہو جائے گی. وحر الصدر، کینہ پروری، بغض، انتقام کی آگ جو بھڑکتی ہے انسان کے دل میں، یہ عمل نہ بتاؤں کہ جس سے سینے صاف ہو جائے. وہ عمل کیا تھا؟ صوم ثلاثة ایام من کل شہر، جو ہر مہینے میں 3 روزے رکھ لے، 13، 14 اور 15 چاند کی تاریخ، جس کو ایام 20 کہتے ہیں، جو 3 روزے رکھ لیتا ہے رب تعالیٰ اس کے سینے کی صفائیاں کر دیتے ہیں. اس دل میں پھر حسد اور بغض اور عناد یہ جڑ نہیں پکڑتے، یہ براجمان نہیں ہوتے. یہ جب سینہ پاک اور صاف ہوتا ہے پھر وہ روشنیاں اس کو نصیب ہوتی ہیں جس کے نتیجے میں دنیا اور آخرت میں یہ برکتوں کا مستحق بن جاتا ہے.